بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے لاہور کے بھائیوں اور بہنوں، میں آپ کو اور پی ڈی ایم کی محترم قیادت کو اور تمام جماعتوں کے کارکنوں کو الحمدللہ اس عظیم الشان جلسے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں خاص طور پر اس جلسے کے منتظمین اور کارکنوں کو شاباش دیتا ہوں جنہوں نے ایک غاصب اور غیر جمہوری حکومت کے تمام ہتھکنڈوں کو ناکام بناتے ہوئے یہ جلسہ منعقد کیا. بھائیوں اور بہنوں، میں نے اس طرح کی آمریت اور اس قسم کے جبر کی مثال کم ہی دیکھی ہے کہ ایک پرامن جلسے کو کرسیاں، لاؤڈ سپیکر اور لائٹس دینے پر بھی مقدمے بنائے جا رہے ہیں. ان لوگوں کو خبر نہیں کہ جب عوامی طاقت کا سیلاب آتا ہے تو اس طرح کے ہتھکنڈے، اس طرح کی بزدلانہ رکاوٹیں تنکوں کی طرح بہہ جاتی ہیں. لاہور کے میرے غیور بھائیوں، آپ جانتے ہیں میرا تو آپ کے ساتھ عمر بھر کا تعلق ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ نے جب مجھے پہلی مرتبہ وزیر اعظم منتخب کیا تو پاکستان معاشی طور پر اس خطے کا سب سے مضبوط ترین ملک بن کر ابھرا. ہماری شرح ترقی 8% تک جا پہنچی، جو آج صفر سے بھی نیچے ہے. اور اللہ کے فضل و کرم سے آپ جانتے ہیں کہ خوشحالی اور روزگار کے بے شمار مواقع پیدا کیے گئے، اللہ نے کیے اور آپ کی دعاؤں سے ہوئے. آپ کو لاہور، اسلام آباد اور پشاور تک کا موٹر وے بنا کر تحفے میں دیا. اور آپ نے جب مجھے دوسری مرتبہ وزیر اعظم منتخب کیا، الحمدللہ، تو پھر میں نے پاکستان کی سالمیت اور بقا پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا. آپ گواہ ہیں اس بات کے. الحمدللہ میں نے آپ کا مان رکھا اور اللہ تعالی کے فضل و کرم سے پاکستان دنیا کی ساتویں بڑی ایٹمی قوت بن گیا. عمران خان کو، یعنی سلیکٹڈ کو، جو لانے والے ہیں ان کو بھی شاید یاد ہو یا نہ ہو، لیکن لاہور کے میرے بھائی اور بہنوں، آپ کو ضرور وہ دن یاد ہوگا جب بھارتی وزیر اعظم واجپائی صاحب اسی تاریخی میدان میں آئے جہاں آج آپ ہیں، اور کھڑے ہو کر کہا، انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کے وجود کو تسلیم کرتے ہیں اور پاکستان کا اپنا مقام ہے، اپنی مہر ہے، پاکستان کی اپنی مہر ہے. اور پھر 2013 میں آپ نے مجھے تیسری مرتبہ وزیر اعظم اور شہباز شریف صاحب کو وزیر اعلیٰ بنایا. تو آپ جانتے ہیں، اچھی طرح سے مجھے یاد دلانے کی ضرورت نہیں ہے کہ پاکستان اندھیروں میں ڈوبا ہوا تھا. 20-20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی، یاد ہے نا آپ کو؟ 20-20 گھنٹے
اور گیس کی لوڈ شیڈنگ سے چولہے ٹھنڈے پڑ چکے تھے. ہر طرف دہشت گردی کا راج تھا, روز بم دھماکے ہوتے تھے, ہر طرف بدامنی بدامنی تھی. اللہ تعالی کے فضل و کرم سے ہم نے بجلی کے اندھیروں کو مٹایا اور پھر گیس کی لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا اور دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا. یاد ہے نا آپ کو, پاکستان کے دفاع کو اللہ کے فضل و کرم سے مضبوط کیا. آج یہاں سے کچھ ہی فاصلے پر آپ جانتے ہیں, یہاں سے تھوڑی دور کے فاصلے پر اورنج ٹرین چل رہی ہے, لاہور, ملتان, راولپنڈی, اسلام آباد میٹرو بس لاکھوں لوگوں کو باعزت سفر مہیا کر رہی ہے. اسکول, کالج, یونیورسٹیاں بن رہی تھیں اور صحت کے شعبے میں پی کے ایل آئی جیسے ادارے بن رہے تھے, ہسپتال بن رہے تھے. میں ان منصوبوں کی تکمیل پر جیل میں قید اپنے بھائی شہباز شریف کو شاباش دیتا ہوں, دل کی گہرائیوں سے شاباش دیتا ہوں کہ اس نے ذاتی طور پر اپنی نگرانی میں یہ سارے کام مکمل کیے. لاہور کے میرے بھائیوں اور بہنوں, پوری قوم جان چکی ہے اور آپ کو بھی پتا ہے کہ 2018 کے انتخابات میں کس طرح ہماری تاریخ کی سب سے بڑی دھاندلی کی گئی, کس طرح چند جرنیلوں نے مل کر فیصلہ کیا کہ نواز شریف, شہباز شریف اور مسلم لیگ نون کو عبرت کا نشانہ بنانا ہے, کس طرح انہوں نے طے کیا کہ ایک ایسی کٹ پتلی کو لے کر آنا ہے جو آنکھیں بند کر کے ان کے اشاروں پر ناچتی رہے. اور آج وہی کچھ ہو رہا ہے آپ کے سامنے. انہوں نے ووٹ اس طرح چوری کر کے ایک نالائق, نااہل اور نادان کلنڈروں کا ایک سرکس لگایا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے ترقی کی راہ پر آگے بڑھتے ہوئے پاکستان کو غربت, مہنگائی, بے روزگاری, بدامنی اور معاشی تباہی کی گہری کھائی میں دھکیل دیا, دھکا دے دیا. آپ کو یاد ہوگا ہمارے دور میں آٹا 35 روپے کلو تھا, 35 روپے. مجھے بتاؤ کہ آج آپ کو آٹا کتنے روپے کا کلو ملتا ہے. نواز شریف کے دور میں چینی 55 روپے کلو تھی. میرے لاہور کے بھائیوں اور بہنوں, ذرا بتاؤ آج چینی کس بھاؤ ملتی ہے؟ اور جو اضافی پیسے آپ ادا کر رہے ہیں بھائی, اس کا فائدہ کسان کو نہیں پہنچ رہا, اس کا پیسہ, اس کا فائدہ کسی کو نہیں پہنچ رہا, عوام کو نہیں پہنچ رہا, بلکہ یہ پیسے عمران خان کے حواریوں اور اے ٹی ایم مشینوں کی جیبوں میں جا رہے ہیں. یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے اور میں آپ سے غلط بات کبھی نہیں کرتا. نواز شریف کے دور میں
आपको याद है ना, डॉलर 104 रुपए पर था और कहां पहुंच गया, आज कहां पहुंच गया है? पाकिस्तान के अवाम अपने साथ होने वाले जुल्म का हिसाब किससे लें, किससे पूछें कि घी, दालों, सब्जियों और जरूरियात जिंदगी की कीमतें 200 गुना क्यों बढ़ गई हैं? किससे पूछें कि दवाओं की कीमतें उनकी पहुंच से क्यों बाहर हो गई हैं? किससे पूछें कि देखते ही देखते हमारी आधी आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे क्यों चली गई है? किससे पूछें कि लोग फाकों पर क्यों मजबूर हो गए? किससे पूछें कि रिक्शा ड्राइवर क्यों अपने मासूम बच्चों को नहर में फेंकने पर मजबूर हो गया? किससे पूछें कि 1 करोड़ नौकरियां देने वाले ने लाखों लोगों का रोजगार क्यों छीन लिया? आज तो पाकिस्तान से बाहर भी हमारे पाकिस्तानी बेरोजगार हो रहे हैं, और आप जानते हैं मुझसे बेहतर इस बात को। किससे पूछें कि 50 लाख घर बनाने का वादा किधर चला गया? किससे पूछें कि बिजली और गैस मिले ना मिले, तीन तीन चार चार गुना बिल क्यों आ रहे हैं? किससे पूछें कि 27 अरब में मेट्रो बस बनाने वाला शहबाज शरीफ तो जेल में है, लेकिन पिशावर BRT जिसमें कौम के 110 अरब डुबोने वाले आज क्यों दंदनाते फिरते हैं? किससे पूछें कि आसिम सलीम बाजवा ने अमेरिका में अरबों की सल्तनत कहां से बनाई? किससे पूछें कि अलीमा खान ने बैरूने मुल्क अरबों रुपए की जायदाद कैसे बनाई? किससे पूछें कि जमान पार की नई तामीरात और बनी गाला का महल कैसे बना? किससे पूछें कि इमरान खान का फॉरेन फंडिंग केस कई बरस से लापता क्यों है? ये इमरान खान कहता है, ये कहता है NRO नहीं दूंगा। तुमसे NRO मांगता कौन है? तुम और अलीमा खान तो खुद साकिब निसार के NRO पर जी रहे हो, तुम किसी को NRO क्या दोगे? भाई किससे पूछें कि ऑक्सीजन मिले, ऑक्सीजन पेशावर में नहीं मिली और 7 अफराद क्यों हुकूमती नाइली के भेंट चढ़ा दिए गए? आपको पता है ना कि पेशावर में ऑक्सीजन नहीं मिलने की वजह से 7 लोग अल्लाह को प्यारे हो गए। किससे पूछें, कौन जवाब देगा? और किससे पूछें कि सकूते कश्मीर जैसे सानहे पर ये जाली हुक्मरान क्यों खामोश बैठे? किससे पूछें कि हमारे करीब तरीन दोस्त सऊदी अरब और चीन भी हमसे क्यों दूर हो गए? किससे पूछें कि पाकिस्तान, हंसता बसता पाकिस्तान दुनिया में आज क्यों तन्हा हो गया है? कहते हैं नाम ना लो, नाम ना लें तो बताएं फिर कौन जिम्मेदार है? कौन जिम्मेदार है? क्या मुल्क की इस तबाही और बर्बादी का जिम्मेदार सिर्फ इमरान खान है, या वो
جو آپ کا ووٹ چوری کر کے اسے اقتدار میں لائے ہیں اور سازش کر کے ہمارے سروں پر مسلط کر دیا. ہم اتنے بیوقوف نہیں ہیں بھائی کہ ہم نہ جانیں, ہم نہ سمجھیں کہ کون اصلی ذمہ دار ہے. پھر کہتے ہو نام نہ لوں. واہ, ملک کو برباد کر دیا, آپ کو برباد کر دیا, 22 کروڑ عوام کو برباد کر دیا, معیشت کو برباد کر دیا, اور کہتے ہو نام نہ لوں. آئین شکنی آپ کریں تو کیا نام میں واپڈا والوں کا لوں؟ ذرا بتاؤ مجھے, لاہور کے عوام بھائیوں آپ بتاؤ, پرائم منسٹر ہاؤس کی دیواریں پھلانگ کر وزیر اعظم کو آپ گرفتار کریں تو کیا شکایت میں محکمہ زراعت کے خلاف درج کراؤں؟ جواب دو مجھے, لاہور والوں آپ ہی جواب دو. ججوں کو بلیک میل کر کے مرضی کے فیصلے آپ لکھوائیں تو کیا شکایت محکمہ اوقاف کے خلاف لگاؤ؟ جسٹس صدیقی سے ہائی کورٹ کے جج تھے اور چیف جسٹس بننے والے تھے, ان سے ملاقات کر کے نواز شریف اور مریم نواز کو سزا دلوانے کی فرمائش آپ کریں تو کیا شکایت میں محکمہ جنگلات کے خلاف لگاؤں؟ الیکشن چوری آپ کریں, آر ٹی ایس آپ بند کروائیں تو شکایت میں محکمہ صحت کے خلاف کروں؟ آپ بتائیں کہ ان سنگین جرائم کی شکایت پر میں کس سے کروں؟ لاہور والوں, میرا جرم صرف یہ ہے کہ میں سچ بولتا ہوں اور سچ بول رہا ہوں. آپ کی بات کر رہا ہوں, آپ کی, آپ کا مقدمہ لڑ رہا ہوں. چند آئین شکن جرنیل اگر اسے پسند نہیں کرتے تو نہ کریں, لیکن نواز شریف حق اور سچ بات کہہ کر رہے گا اور کہتا رہے گا, مگر 22 کروڑ عوام کو ان کا حق دلوائے بغیر, حق کے حکمرانی دلوائے بغیر پیچھے نہیں ہٹے گا انشاءاللہ. یہ میرا آپ سے وعدہ ہے, یہ میرے ضمیر کی آواز ہے, یہ 22 کروڑ عوام کے ضمیر کی آواز ہے, یہ آپ کی ضمیر کی آواز ہے نا لاہور والوں, آپ کے بھی ضمیر کی آواز یہی ہے نا. نواز شریف کیا کہتا ہے بھائی, کیا کہتا ہے نواز شریف کا بیانیہ کیا ہے؟ وہی جو پاکستان کے آئین کا بیانیہ ہے, وہی جو فوج کے حلف کا بیانیہ ہے, وہی جو قائد اعظم کا بیانیہ ہے, یہی میرا بیانیہ ہے. آئین کی تابعداری کرو, اپنے حلف کی پاسداری کرو, سیاست سے دور رہو, فوج کے ادارے کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے مت استعمال کرو. ایجنسیوں میں پولیٹیکل انجینئرنگ کی فیکٹریاں بند کرو. انتخابات چوری مت کرو. ووٹ کو عزت دو. فوج کو متنازع مت کرو. میرے دوستو, یہی ہے میرا بیانیہ. اس میں اگر کوئی ایک بات بھی ملک یا ریاست یا قومی سلامتی کے خلاف ہے تو مجھے بتاؤ, لاہور والے بتاؤ, بتاؤ مجھے. لیکن جب آپ آئین توڑتے ہیں بھائیو,
جب آپ آئین توڑتے ہیں، جب آپ اپنے حلف کی خلاف ورزی کرتے ہیں، جب آپ 10 سال اقتدار پر قبضہ کرتے ہیں، جب آپ ملکی دفاع کے لیے کام کرنے کی بجائے سیاست دانوں کو جیل میں ڈالنے کے لیے دن رات ایک کر دیتے ہیں، جب آپ وار گیمز کی بجائے پولیٹیکل گیمز کھیلنے لگتے ہیں، جب آپ ہر عوامی لیڈر کو عبرت کا نشانہ بنانے لگتے ہیں، تو پھر بجا طور پر عوام کو شکایتیں پیدا ہوں گی، پھر سوال ہوں گے اور سوال پوچھے جائیں گے۔ ان سوالوں کا جواب یہ نہیں کہ نام کیوں لیتے ہو۔ میں اگر آپ سے پوچھوں، جب ایک جرنیل ایک جج کے گھر جاتا ہے کہ نواز شریف اور مریم نواز کو نہیں چھوڑنا، اور یہ بات منظر عام پر آتی ہے، تو اس جرنیل کے خلاف کیا ایکشن لیا جاتا ہے؟ اس کو تو الٹا ترقی دے دی جاتی ہے۔ آپ نے ان افسروں کے خلاف کیا کاروائی کی جنہوں نے آپ کے بقول جذبات میں آ کر آئی جی سندھ کو اغوا کیا؟ کہتے ہیں جذبات میں آ کر آئی جی کو اغوا کیا۔ واہ، کیا وہ مریم نواز شریف کے ہوٹل کا دروازہ توڑ کر اندر داخل نہیں ہوئے؟ کیا ایسے واقعات سے فوج کی عزت میں اضافہ ہوا؟ کیا اس سے فوج کا وقار بلند ہوا؟ فوج کا مرتبہ بلند ہوا؟ بھائی، میں نام اس لیے لیتا ہوں کہ الزام پوری فوج پر نہ لگے، الزام میری پاک فوج پر نہ لگے، ان پیارے مجاہدوں اور جانبازوں پر نہ لگے جو اس کھیل سے سینکڑوں میل دور اپنے مورچوں میں ڈٹے ہوئے ہیں اور وطن کے دفاع کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں۔ انہیں کیا خبر کہ ایک جرنیل نے جج کو کیا کہا؟ انہیں کیا خبر کہ وطن کے دفاع پر توانائیاں صرف کرنے کی بجائے وہ ججوں اور سیاستدانوں کے خلاف سازشیں کرنے پر اپنی توانائیاں خرچ کر رہے ہیں؟ انہیں کیا خبر؟ وہ تو بے قصور ہیں، ان کو تو معلوم ہی نہیں ہے۔ یہی وہ ڈکٹیٹر میرے بھائیو لاہور کے باسیو، یہی ہیں وہ ڈکٹیٹر اور سیاسی کھیل کھیلنے والے جو باقی فوج کی وردی کو داغدار کرتے ہیں۔ یہ ہیں وہ لوگ، یہ ہیں وہ چہرے۔ میرے دوستوں، بھائیوں، بہنوں، آج الحمدللہ ہمارے بیانیوں کو، یعنی ووٹ کو عزت دو کو، پورے پاکستان کی قوت الحمدللہ اور طاقت حاصل ہو گئی ہے۔ آپ کے کامیاب جلسوں نے اور جذبوں نے واضح پیغام دیا ہے کہ اب اس جعلی سیٹ اپ کا جاری رہنا ملک کی سلامتی کو خطرے میں ڈال سکتا ہے۔ یہ کھیل اب ختم ہو جانا چاہیے۔
ایٹمی قوت ہونے کے باوجود پاکستان خطے میں تمام ممالک سے آج پیچھے رہ گیا ہے. کتنے دکھ کی بات ہے. یہ جعلی سیٹ اپ جاری رہا تو اتنا نقصان ہوگا جس کی تلافی کسی کے بس میں نہیں رہے گی. یہ میں بتا دینا چاہتا ہوں لاہور والوں, الحمدللہ آج ہماری جد و جہد ایک نئے فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو رہی ہے. آپ اس نئے مرحلے کے لیے گھروں سے نکل پڑے, پھر نہ کہنا کہ ہمیں پتہ نہیں چلا, پھر نہ کہنا کہ ہمیں علم نہیں ہوا. میں خاص طور پر نوجوانوں سے کہوں گا کہ وہ پاکستان کو بچانے کے لیے آج اسی جذبے کے ساتھ اٹھ کھڑے ہوں جس جذبے کے ساتھ آپ کے بزرگ اپنی جوانی کے دنوں میں پاکستان بنانے کے لیے نکلے تھے. اب ہم اس جعلی سیٹ اپ کا حصہ نہیں بن سکتے. اب یہاں بیٹھنا قوم سے زیادتی اور ناانصافی ہے. اس نظام کو بدلے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. لاہور والوں اور پاکستان والوں, غور سے میری بات سن لو. اس نظام کو بدلے بغیر اب کوئی چارہ نہیں. یہ ملک مزید غیر جمہوری دخل اور مداخلت کی تاب نہیں لا سکتا, اور جو دخل اندازیاں کرتے ہیں, خاص طور پہ میں ان کے لیے یہ بات کر رہا ہوں, یہ ملک اب اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. یہ ملک جیم ہو چکا ہے, بالکل جیم ہو چکا ہے. اور اس نظام کو بدلے بغیر اب آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. یہ جو ہائی جیک جمہوریت جس کو اغوا کیا ان لوگوں نے, اس میں آپ کا اور آپ کے بچوں کا کوئی مستقبل نہیں, بالکل نہیں ہے. اس بات کو جتنی جلدی سمجھ لیا جائے اتنا ہی بہتر ہے. لہذا آج ہمیں ایسا نظام چاہیے جس میں ریاست کے اوپر کوئی ریاست نہ ہو. یاد رکھیں, میری بات غور سے سنیں, کوئی فوج اپنی قوم سے نہیں لڑ سکتی. آج جب آپ اپنی آزادی منوا رہے ہیں اپنے زور بازو سے اور اپنے حقوق حاصل کرنے پر زور دے رہے ہیں, بیکار جعلی مقدمات درج کرنے کے سوا یہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. ان سے مت خوف کھائیں, کیونکہ یہ خود آپ سے خوف زدہ ہے. ان کو بتائیں قوم کے حقوق سلب کرنے کا کیا نتیجہ ہوتا ہے. اپنی خود مختاری حاصل کریں بھائیوں, اپنے ووٹ کی عزت حاصل کریں. یہ آپ کو لینی پڑے گی, حاصل کرنی پڑے گی. کیا ہم انگریزوں سے آزادی حاصل کرنے کے بعد چند جرنیلوں کے غلام بن جائیں؟ پوچھو یہ سوال اپنے آپ سے, کیا اس طرح کی غلامی آپ کو قبول ہے؟ ایک آزادی 1947 میں ہم نے حاصل کی تھی, ایک آزادی آج حاصل کرنے کا دن آ چکا ہے. آج اس سلیکٹڈ سیٹ اپ کا یہ ڈراما اپنے منطقی انجام کو پہنچنا چاہیے.
مسلم لیگ نون کے اراکین قومی و صوبائی اسمبلی نے از خود ہمیں استعفے دینے شروع کر دیے ہیں. میں اپنے ان ساتھیوں پر فخر کرتا ہوں جو چٹان کی طرح اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں اور منفیت کندوں کی بھرمار کے باوجود کوئی کمزوری نہیں دکھا رہے. جب بھی پی ڈی ایم ان استعفوں کو پیش کرنے کی ہدایت دے گی, جب بھی مولانا فضل الرحمان صاحب یہ ہدایت دیں گے, ہم انشاءاللہ اس پر عمل کریں گے. میں اپنے بھائیوں اور بہنوں بالخصوص نوجوانوں سے سوال کرتا ہوں, یہاں منٹو پارک, یہ منٹو پارک تھا, اس کا نام منٹو پارک تھا, 1940 میں کھڑے ہو کر پاکستان حاصل کرنے کا عزم کرنے والے اپنے بزرگوں کی روایت کو آپ زندہ کریں گے؟ کیا اپنے وطن کو ان زنجیروں سے آزاد کرانے کا عزم کریں گے؟ کیا اس ناکام نظام سے نجات حاصل کرنے کا عزم کریں گے؟ کیا ووٹ کو عزت دلوانے کا عزم کریں گے؟ اگر آپ نے ساتھ دیا تو نواز شریف کی یہ بات نوٹ کر لیں, انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی. الحمدللہ, اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان پائندہ باد.